السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. محترم بھائیو اور بزرگو اور دوستو، میری آواز کو سننے والی پردہ نشین خواتین، مائیں اور بہنیں، آج میں کوئی لمبی چوڑی گفتگو کرنے آپ کے سامنے نہیں آیا ہوں، بس ایک بات کی وضاحت کر دینے آیا ہوں، جو بات آپ کے دلوں اور دماغ میں آج گونج رہی ہوں گی کہ آج 31 دسمبر یعنی 31 کے نام سے موسوم جانا جاتا ہے، وہ یہ بات ہے کہ آج کی رات کیسی گزارنی ہے. میرے بھائیو، آج کی رات عبادت میں بھی گزار سکتے ہیں، لیکن نہیں، وہ ہمیں توفیق نہیں ملیں گی. آج کی رات ہم زنا کاری میں گزاریں گے، آج کی رات ہم شراب نوشی میں گزاریں گے، آج کی رات ہم ایسے ایسے کام میں گزاریں گے جس سے زمین کانپیں گی، زمین بولے گی، زمین روئے گی. اے اللہ، آپ کو معلوم نہیں، اللہ زمین کہتی ہے اس زمین پہ زنا کاری ہوتی ہے، زمین کہتی ہے اے اللہ مجھے حکم دے دے اس زنا کار بندے کو، میں فار کر اندر لے لوں. لیکن اللہ رب العالمین دیکھو کتنا رحم ہے کہ بندہ زنا کاری کر رہا ہے، لیکن اللہ رب العالمین فرماتا ہے نہیں نہیں، یہ میرا بندہ ہے، اس سے غلطی ہوگی بے شک، لیکن اسے چھوڑ دو، یہ کبھی تو یہ معافی مانگ لے گا معافی، اسے چھوڑ دو، اسے چھوڑ دو، اسے چھوڑ دو. اور اتنا ہی نہیں، زناکاری کی تمام حدیں پار ہو جائے گی. آج کے دن وہ لڑکا جو کبھی شراب کے اڈے، جس کو شراب معلوم نہیں، وہ آج شراب پیے گا. آج کے دن وہ لڑکی جو زناکاری جانتی نہیں زناکاری کیا ہے، اس کے ساتھ زنا ہوگا. میرے بھائیوں، نہ جانے آج کتنی مائیں اور بہنوں کی عزتیں لوٹی جائیں گی، کتنے چوری، زناکاری، فحاشی، ناچ گانے ہوں گے. نعوذ باللہ، اللہ کی بنا، اللہ ہم تمام انسانوں کو توفیق دے. میں اپنی بات کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے اصل جو مقصد ہے وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جیسا کہ آپ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ومن تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ اسی میں سے. اب آپ کے دل و دماغ کے اندر ایک خرافات، شیطانی عمل، ایک پیدا وسوسہ پیدا ہوتا ہوگا. وہ وسوسہ یہ ہے کہ مولانا یہ نیا سال ہے، ہمیں منانے دو، کیا اسے منانے میں کیا ہے؟ نہیں میرے بھائیو، نہیں، اصل تو ہمارا نیا سال محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے. یہ نیا سال کون سے جنوری سے ہمارا شروع ہوتا ہے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں؟ آپ کو اگر معلوم نہیں ہے تو آج سن لو کہ ہمارا نیا سال محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے. میرے بھائیوں، میں اپنے نوجوان بھائیوں سے مخاطب ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جو زناکاری، بدکاری کرنے کے ارادے کر لیے ہو، ابھی توڑ دو اسے، ابھی توڑ دو، ابھی موقع ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ رب العالمین کو قرآن کہتا ہے، ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة، کہ تم زنا کے قریب مت جاؤ، زنا بے فاحشہ ہے، زنا فاحشہ ہے، وہ تمہیں جہنم کی طرف لے جانے والی ہے. اللہ رب العالمین کا کلام کرا، کیا تم نے قرآن مجید کی 15 پارے کی تم نے کیا آپ نے 15 پارے کی سورہ بنی اسرائیل کو کبھی کھولا نہیں، اسے دیکھ کر پڑھا نہیں، اس کے ترجمہ پہ غور نہیں کیا اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا؟ میرے بھائیو، بس میں اپنی بات کو زیادہ تم نہ دیتے ہوئے، میری بات کچھ زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس کے لیے میں پڑھنا چاہتا ہوں، سوری، معاف کرے. اور آپ کے سوال کا جو جواب ہے کہ آج کی رات کیسے گزارے، پھر اگر ہم ایسے عیش مستی نہیں کریں تو کیسے گزارے، تو میں اس کے سوال کا جواب بھی میرے پاس ہے. میرے بھائیوں، میں بتا دینا چاہتا ہوں اپنے جوان نوجوان بھائیوں کو کہ آج کی رات آپ عبادتوں میں گزار سکتے ہو. آج کی رات اب وہ ایسے عمل کرو، آج کی رات اللہ رب العالمین کو راضی کرو کہ اللہ رب العالمین، ایک سال میں ہم نے جتنے گناہ کیے، اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اور جو ایک خطرناک بیماری کرونا وائرس، جس سے ہم پریشان ابھی تک ہیں، لیکن ہمیں ہمارے دل میں اس کا خوف ابھی نہیں آئے گا. آج جب 31 گزر جائے گا تو ہم روئیں گے، بلبلائیں گے، بھکاری کی طرح بھیک مانگیں گے، لیکن ابھی دعا مانگنے کا ہے وقت، تو ہم دعا نہیں مانیں گے. میں بس جاتے جاتے اپنے نوجوان بھائیوں سے ایک ریکویسٹ کر کے جاتا ہوں کہ میرے بھائیوں، آج کی رات لہو لعب میں مت گزارو، آج کی رات زنا کاری میں مت گزارو، آج کی رات اللہ رب العالمین کو راضی کرنے میں گزارو. آج کی رات جن بھائیوں کو
आज की रात आप जिन भाइयों से नाराज हो उसके ताल्लुकात कायम करो। आज की रात जिन भाइयों से आप बात नहीं करते उनसे बात करो, उनकी मोहब्बत आज की रात मोहब्बत पैदा करो। आज की रात ऐसा करो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन चले अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमसे राजी हो जाए और कोरोना वायरस जैसी बीमारी जल्द से जल्द ख़त्म कर दे। बस आखिरी में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि इलाही आलमीन हम तमाम मुसलमानों के गुनाह को माफ़ फरमा। इलाही आलमीन हम बहुत बड़े गुनाहगार हैं बेशक, लेकिन तेरे परवरदिगार तेरे मोहताज है, तो हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा और जो मर चुके उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आने से आना मकाम अता फरमा। ऐ अल्लाह उनके उनकी कब्र को जन्नत की कैरी में से कैरी बना। ऐ अल्लाह उनके कब्र को जन्नत के बाबा में से इस बाग बना। ऐसा जो मेरे नौजवान भाई परेशान हैं नौकरी के ताल्लुक से, अल्लाह उन्हें नौकरी दे अच्छी खासी, अल्लाह उन्हें अच्छी वैसे नौकरी दे, उनके घर को अल्लाह सुकून उनके घर के अंदर सुकून पैदा करना। अल्लाह जो मेरे मुसलमान भाई परेशान हैं, अल्लाह किसी भी चाहे वो किसी भी ताल्लुक से हो, अगर वो कोरोना वायरस के अंदर मुब्तला है तो अल्लाह उनको जल्द से जल्द शिफाए कामना आज लाता फरमा। अल्लाह अगर जो मुसलमान भाई हमारा परेशान है, अगर वो मकरूज है, तो अल्लाह खजाने के गैप से उसकी मदद फरमा। अल्लाह मेरी माँ बहन अगर परेशान हाल है परेशान हाल है तो उनकी परेशानी को दूर कर दे अल्लाह, और जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर कर दे। बस जाते जाते ज़्यादा कुछ नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों के गुनाहों को माफ़ फरमा। अल्लाह जब तक ज़िंदा रख ईमान इस्लाम पर कायम दायम रख, और जब तेरे